ما شاء الله لا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلوا الحمد لله رب العالمين والعاقبة للمتقين والجنة للمؤمنين. بلند سلام على سيد الأنبياء والمرسلين برحمة مصطفى صلى میری دعا ہے اللہ اس عظیم عبادت میں اپنی بارگاہ شرف قبولیت عطا فرمائے. بانی اشراد عزت رزق اور بخت چوروں خالق اللہ مزید اضافہ فرمائے. تنویر بھائی جن کی دراز ہوئے کیر بھائی میں اللہ حیاتی اللہ وارث عطا فرمائے. جیڑے اور جھگڑے تام اپنے جو میرے بان کے بان دو ضرور ہوئے اللہ اپنی عزت واسطے یوسف زہران ضرور تعظیم فرمائے. مجلس سے حسین چکر کوئی بے اولاد ہے اللہ اولاد نبینا تھا بیمار ہے تو صحت کام و عضلا تھا کوئی بے روزگار ہے تو مالک اللہ بہترین روزگار تھا. جتنے آئے بیٹھے ہیں کسی مومن مرد اور مستور شیعہ اور سنی آزادار ہیں اتنی دیر تک موت نہ ہوئے جب تک بہن کے راز اور زبان نہ بن جائے. واجب سمجھ کے ایسے سلوات تلاوت فرماؤ کہ تمام دعاؤں مستجاب ہو. اللہ دے اے محمد قل ان کنتم تحبون اللہ. اے محمد ان لوگوں نوں اگر میں اللہ نال محبت کرتے ہوں تو میں اللہ اس لائق ہاں کہ میرے نال محبت کیتی جائے. اج دی مجلس میرا دل ہے میں عزت توحید تے پڑھ گیا. قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ. اللہ دے محمد انہاں نال اگر میں اللہ نال محبت کر دیں توجہ کرو دیکھو محبت دے اسباب ہوں گے. ہر بندے
ہر مقام تے محبت نہیں ہوگی اور نہ ہر مقام تے نفرت ہوگی. بہت انہی مجلس والے حوالے یعنی محبت دا ایک معیار ہے. یعنی ویکھو ہر بندے دا معیار محبت علیحدہ. ویکھو جس نال ضروری نہیں اگر باپ محبت کرے ضروری نہیں کہ اس نال بیٹا بھی محبت کرے. کیوں؟ باپ دا معیار محبت ہو رہے ہو سکتا ہے جیڑا باپ دا معیار محبت ہو رہے وہ بیٹے دا نہ ہو. ایک برا اگر کسی نال محبت کرتا ہے دوست نال ہو سکتا ہے دوسرا نہ کرے. توجہ مستورات تھوڑی جی خاموشی اختیار کرے سو توجہ چاہنا. ہو سکتا ہے کہ دوسرے برا دا وہ معیار محبت نہ ہو. تو جس طرح ہر انسان دا معیار محبت علیحدہ علیحدہ ہر انسان دا محبوب ہی علیحدہ علیحدہ. اگر اگر معیار محبت ایک ہوں تو پھر ہر انسان دا محبوب ہی ہوں. معیار محبت علیحدہ علیحدہ تو محبوب ہی علیحدہ. اللہ دے بندے آپ کہ میری وہ ذات ہے جس وچ ہر بندے دا معیار مکمل ہے. گل ہو رہا سان کر کیونکہ ذاکر کے منہ ایسا گلان تھی گھٹ سن دو تا کچھ پریشان ہو مگر ایسیا سطرن دینا تو میں علماء تو داد لئی اصلی علماء کو. توجہ اللہ دے اگر میں اللہ نال محبت کر دیں تو میری ذات اس لائق ہے کہ لوگ میرے نال محبت کریں. دیکھو کسی انسان دی محبت ہے معیار محبت ہے دولت. تھی میرے والے پاس دولت. کسی انسان دا معیار محبت ہے دولت. کسی انسان دا معیار محبت ہے کرسی. کسی انسان دا معیار محبت ہے دین. بڑی مہربانی کیا بات ہے بھائی تھوڑی عزت دی. کسی انسان دا جی معیار محبت دولت. کسی انسان دا معیار محبت ہے کرسی. اور کسی انسان دا معیار محبت ہے دین. تو جس انسان دا معیار محبت ہے دولت وہ محبت بھی اتنے کرے سی جس دولت دی امید ہوئی. جس انسان دا معیار محبت ہے کرسی اس دی محبت بھی اتنے چکر نہیں سی جس کرسی دی امید ہوئی. تو جس انسان دا معیار محبت ہوئے دین تھوڑا جہا معیار بلند کر دے بسم اللہ. جس انسان دا معیار محبت ہوئے دین اس دی محبت اتھے چکر لے سی جتھے دین ہوئے. اس وقت پوری کائنات واحد عبادت گاہ ہے مجلس حسین جس سے جوان زیادہ ہوں گے. دیکھو جس تک نظر جا رہی ہے جوان ہی جوان نظر آ رہے. ورنہ دنیا دی جیڑی بھی مسلک و مذہب دی عبادت گاہ ہے اس وچ 50 سال تو اتے اتے بندے. من گھڑت بات کرنے والا تو ذاکر ہی نہ بھی تحقیق ہے جی. جتنے بھی چرچ ہیں گردوارے ہیں انہوں میں 50 سال تو اتے اتے واحد درسگاہ ہے مجلس حسین کہ جس وچ میرے جوان آ بن. تو دنیا نشیت تو خطرہ یہ ہے کہ جوان ویندر مجلس ہے جی. چونکہ ساڈا معیار محبت نہ دولت نہ کرسی. ساڈا معیار محبت ہے دین. دین کون ہے؟ دین از حسین جڑا حق بلند ہے. انشاءاللہ ذریعے حسین نال مس ہو رہے چھ رات میں دعا پڑ رہا ہوں. قل ان کنتم تحبون اللہ فتبعونی یحببکم اللہ. اج ایسی خوبصورت تفسیر کر جانا تو تسی گھر تے میرے حق کی دعا کرو. اللہ دے اگر انسان تیرا معیار محبت ہوگے نہ دولت یعنی تیری جو ڈیمانڈ ہے
وہ میری ذات وچ موجود ہے. تو اللہ دے ہک میری وہ ذات ہے جیڑی تیری محبوب بن سکتی ہے. بھئی اگر تیرا معیار محبت ہوگی دولت تو میں خزانے کا مالک. اگر تیرا معیار محبت ہوگی کرسی تو میں کرسی کا خالق. اگر تیرا معیار محبت ہوگی دین تو میں حسین کا خالق. بولے نا میرے نال کیا بات ہے جوانوں کو بالکل پڑی لائی. تو یاد رکھے لاہور گردو پیش آ لو کہ جس طرح معیار محبت یعنی محبت دے اسباب جس طرح محبت دے اسباب دے اسی طرح نفرت دے بھی اسباب. اور مذہب شیعہ ایک معیار بنا یعنی مذہب شیعہ ایک معیار دا مذہب. اسی نہ ہر بندے مان لینے ہیں نہ اسی ہر تو نفرت کر دیں. ساری محبت بھی بوجہ محمد والے محمد. کیا بات ہے کون بول رہی ہے. ساری محبت بھی ساری محبت کا بھی ایک معیار مذہب شیعہ دا تعارف کروا رہے ہیں. ساری محبت کا بھی ایک معیار ہر بندے نال اسی نفرت ہی نہ کریں. ساری نفرت کا بھی ایک معیار اسی نفرت بھی اس کو کر دیا جس تو محمد والے محمد کیتی ہو. یاد رکھو حسن حسین اساں بلند نہیں کیتا. میں ایک جملہ دا ذرا تائی دا حق ادا کر دے. زمانہ ممبر حسین دے توسل دے نال اپنی پوری نیشن دے ایک ذمہ وار خطیب ہومن دی حیثیت دے نال وسیم عباس حلالیاں دے مجمع چلان کر کے پیادے بے یاد رکھے اساں حسن حسین سکی پہ جو نہیں رہے اساں محمد دی چھوڑی جو رہے. بہت مہربانی یعنی ساڈے منن دا عظمت تے توحید تے ساڈے منن دا بھی ایک معیار اور اسی طرح ساڈی نفرت دا بھی ایک معیار. ساڈے نزدیک توحید دا بھی ایک معیار. ویکھو تاریخ کائنات اٹھا کے ویکھو قرآن پڑھ کے ویکھو زمیمہ اور تفسیر پڑھ کے ویکھو کہ کئی بندیاں نے خدائی دا دعویٰ کیا. بولو جی مگر اسی خدا اس نوں مندے ہاں جڑا صفات تبوتیہ دا وارث ہو گیا. چلو آسان گل کریے اسی خدا اس نوں مندے ہاں جڑا اللہ کل شائن قدیر ہو گیا جڑا ہر چیز تے قادر ہو. بندیاں خدائی دے دعوے کیتے. قرآن پڑھو سورہ کاف ام حسبت ان اصحاب الکاف والرقیم کانوا من آیاتنا عجبا. اگر اس کی تفسیر تھی زمیمہ جات مقبول احمد چ پڑھو تو اتنے لکھیا کھڑے بھی دکیا نو سلامتی نے خدائی کا دعویٰ کیا کہ خدائی کا دعویٰ. مجلس ایک میں پڑھ گیا اصحاب النار و اصحاب الجنہ وہ بھی تھوڑے ذہن محفوظ ہو. یہ جڑا دکیا نو سلامتی آ یہ اکسوس شہر میران والا میں معیار توحید دسا. اس دیکھ سپیشل فورس آئی چھے جوان اس دی کنڈ پیچھے کھلون دے ہیں اس دے دربار ہے انہا چھے ماں دے نا سن لو. جیلے چھے جوان دے پیچھے کھلون دے ہیں وہ علماء طبقہ چوہان ایک دا نا ہی تملیخہ ایک دا نا ہی مکسلینہ ایک دا نا ہی مجسمینہ جیلے کھبے کھلون دے ہیں ایک دا نا ہی کینزوس ایک دا نا ہی ساربیوس ایک دا نا ہی بردوس. یاد رکھے لاہور والے میں عام بندیاں دے نام نہیں چاہے میں سچے اصحاب کاف دے نام چاہے. میں پتہ ہے بندے سطر تے گڈ بولے دے کہ ممبر تے ذکر این تفصیلا تسا اصحاب کاف تے سنے میں قسمت توحید واسطے اشارہ کر دا. جدا اس نے دعویٰ کیتا نا خدائی دا دکیا نو کہ میں رب ہاں اس دن پنجاں دی دعوت تملیخا دے کھا اخصوص ہے. حضرت عیسیٰ دی بھی نبوت تو کئی ہزار سال پہلے کئی سو سال پہلے تملیخہ دے گھر وچ جتھا میری نگاہ ہے معراج کر کے ویسو تملیخہ دے گھر وچ ہے. تملیخہ پریشان مکسلینہ آکھیا بھائی تملیخہ پریشان کیوں
उस आखिया भी इस लानती खुदाई का दावा नहीं कर दिता। याद रखा है हादी हन मगर उकसूस शहर ताई हिदायत नहीं पहुंची। यानी अल्लाह कोई नबी ऐसा भेजा जेड़ा है कस्बे का नबी, कोई ऐसा नबी जेड़ा है इलाके का नबी, कोई ऐसा नबी जेड़ा है तहसील का नबी, कोई ऐसा नबी जेड़ा है जिले का नबी, है एक मोहम्मद नबी है जेड़ा आलमी का नबी। मैं आप तो बोले सो भाई तवज्जो चाहना पूरी। उस वक्त हिदायत उकसूस शहर ना पहुंची तो ना किसी पहुंचा दीती। हूँ वेखो असहाबुल जन्ना आओ तो असहाबा की तारीफ दस जिन्हों का कुरान कसीदा पढ़े उन्हें के तमलीखा तेरा क्या ख्याल। तमलीखा आदि भी ये दकिया नूस लानती उठदा साढ़े आल बहदा साढ़े आल नींद साढ़े आल करेंदा खादा पींदा साढ़े आल बुलेंदा साढ़े आल जख्म होवे तो खून भी साढ़े आल। मैदान जेड़ा अजमत तौहीद ते ताईद नहीं करेंदा बेशक नहीं इज्जत मुस्तफा ते बोले नहीं इज्जत मुर्तजा ते बोले। क्योंकि अज मैं उस दी तारीफ करना चाहता जेड़ा मुस्तफा का भी खालिक है मुर्तजा का भी खालिक है। और मयार से बोलने वाला कबर च ही होया तो मेरे हक की दुआ करे सी तवज्जो चाहना सर। उन्हें आख्या तमलीका तेरा क्या ख्याल है। उस आख्या मेरा ख्याल है वो खुदा कोई होर है जिस वेखण वास्ते कुवत बासरा अता की। वो खुदा कोई होर है जिस चखण वास्ते कुवत जायका अता की। वो खुदा कोई होर है जिस बोलण वास्ते कुवत नातिका अता की। वो खुदा कोई होर है जिस काम कार करने वास्ते कुवत लामसा अता की। मैं क्यों ना आखा तमलीका आख्या उसी तू करीम है तू अलीम है तू नईम है तू इबाग देख की नसीम है। अब जो चुप कर गए तू ही तिलवतों की शमीम है तू ही खालिक तकवीम है तेरा नाम अल्लाह हु समद तू है लम यलिद वलम युलद ना तेरी जबान ना तेरा यद। मैं आपके बोलने वाले ना तेरी जबान गल सुना है सरकार मुकाओ जी हैदरी ना तेरी जबान ना तेरा जद और तेरी कुदरतों की नहीं है हद। समझो चाहना दाद मेरा हक है वो तो मैं ले लेनी है जी भावे जबान से जंदरा मार के चबो। जिक्र ही ऐसा कर रहे हैं इज्जत तौहीद बयान कर रहे हैं ना तेरी जबान ना तेरा यद और तेरी कुदरतों की नहीं है हद। तू इधर नहीं तू इधर भी है तू उधर नहीं तू उधर भी है। जबान मेरे ना रल गए तो फिर सुनो और तेरे इश्तियाक में ये चारा घर गया फर्श छोड़ के चांद पर। तेरे इश्तियाक में ये चारा घर गया फर्श छोड़ के चांद पर ना मिली खबर कि तू है किधर। जेने मेराज करना चाहते हो तो निदा आई है मेरा बशर किसे ढूंढता है तू दर बदर। तेरे दिल में घर है मेरी तलब मुझे दर बदर न तलाश कर मेरा दर है तस्बीह अली का दर। तो जबान का केड़ा फायदा जी अली की इज्जत नहीं करती। आज बुलंद करके हलाली है दरी बोलन आता है जी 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 तो निदा आई ए मेरा बशर किसे ढूंढता है तू दर बदर दर बदर किसे ढूंढता है। गल चू गल ना करा तो मैंने बस इम अब्बास कौन आके तुसा वेखना है मेराज करे सो किसे ढूंढता है तू दर बदर। समझ नहीं आई गल दी किसे ढूंढता है तू दर बदर और तेरे दिल में घर है मेरी तलब मुझे दर बदर न तलाश कर मेरा दर है नजफी अली का दर मेरा दर है इल्मे नबी का दर। मैं मिलूंगा तुझको जमीन पर मेरे घर का नाम है करबला। अल्लाह
انہاں کے تملیغا کیا کرنا چاہیے؟ اس کے بھی کرنا کیا چاہیے؟ اس سے لعنت کرو تو سچے خدا دی تلاش ہی نکلے. جنہاں دا اصحاب دا قرآن قصیدہ پڑھے یہ گل فقط علماء دی محفل چ ہور کسی دموں چ تساں نہ سنی ہو سی کدی مانا سدا نہیں تفصیل نال اصحاب کا جناب تملیغا کیا پھر انتظار کرو میں اپنے باغ چ بہنا کچھ پھل فروخت کردا کوئی زیادہ راہ مل ویسے دو بدرے سونے دے ملے زیادہ راہ بنا کے تر پے گھوڑے تے سوار چھ شہزادے ہن شاہی چھوڑی سچے پیچھے ہر چیز نو ٹھوکر ماری خدا پیچھے تر پے خدا نو لبے لیکن نہیں کلر کو سو سفر کریں دے دو دن دا سفر کیتا ایک ایالی نظر آیا صاحب زمیمہ لکھ دین بھیڑا بکریاں ودا چرائیں دا پیاس اتنا مجبور کیتا جناب تملیغا نے اشارہ کیتا بے پانی پلا یہ وقت جڑے ایالی ہوندے نا سیانے بڑے ہوندے اور تکام کو دینے ہوندے وہ اپنے نالی جو ویڑ کیتے رکھ دینا رکھ دینا اس دن ایالی دیتا بالکل زمین میں دلاف دینا اس اپنا آساب انج رکھیا اس چہرے والے پاس دیکھ کے آ کے پہلے دسو تسی ہو کون رب دے عشقاں دا ذکر پیا کرے نا تسی ہو کون انہاں کے جان بھی ہاں ایالی ایک گل بہت سونی کیتی اس کے جھوٹ تواڈے منہ تے جڑدا نہیں تسی اپنا تعارف کرواؤ اگر تسی اپنا تعارف کروایا وقت میں تو پانی نہیں وقت میں تو دودھ پی ویسے اتنے تملیغا نے آ کے آ بھائی سنیا نو میں دکیا نو اس اکسوس شہر خدائی کا دعویٰ کیتا ہے اس ٹائم اس آخیا سنیا اس آگے بس اس سے لعنت کیتی ہے تو سچے دی تلاش تر پیا لاہور والی آئی دن اس جملے کی اتنی اتنی عبادت ہوئی میں لفظ بیان ہی نہیں کر سکتا باویں ایالی آئی گل ایڈی وڈی کیتی ہے شیئیں دے ہاں ٹھر گئے جنا آخیا نا سچے دی تلاش تر پیا مسکرا کے آتا گھبراؤ نہیں جلدی لب پاؤ سی جس غریب نو سمجھ نہیں آئی تو میں زمینہ میں پڑھ دو کتنے بولے میرے نال توجہ چاہنا صاحبان آواز اندر دا تھوڑا کلیئر کر دے اس کے جی جلدی لا پہنچے ہوں تے تفسیر چ اختلاف ہے بعض نے لکھیا بھائی اے ایالی بھی نال بعض نے لکھیا بھائی ایالی تا نہ ٹریا اس دا کتا ہے وہ بھی ٹر پیا نام صاحب زمیمہ نے اس دا کتمیر لکھیا کاف دلکتالا توے میم جے رے کتمیر سیاہ ابلک رنگ دا وہ پچھے پچھے جناب تملیغا نے دٹھا ساربیوس نے بھی دٹھا ساربیوس آ کے تملیغا وہ ویکھے نا پچھے اس دٹھا اس آ کے کہ اس آ کے کتا اس آ کے ویدا تو میں نہیں پیا جی میراج کرنا چاہتے ہو اس کے ویزا تو میں پیا تملیغا کے بعد کے کریے پیچھے آندا پیا اس کے جی نال آیا نا یہ ساری لاد کرے سی کروڑا سلام اس انسان دی عظمت تے کہ جس نو اللہ نے اسے ہادی عطا کیتے جنہ دی نظیر اللہ دے جہان وچ کوئی نہیں پنج نمازی مات میں بھی لایا تالے بولو میری محنت مکمل عبادت اور میرا پائی دن دا سفر مکمل تملیغا نے پتھر چایا مارن دا کتے میں بھی ہادہ کیتا صحیح زمیمہ لکھ دین کتمیر کتے نے دون دا سیرا زمین دے لے کے چار پہر آواز بلند کیتے اللہ نے کتے میں زبان عطا کی تملیغا لے پاس لے کے آ دے تملیغا میں مارے نہیں ہاں کتا ہونا بندیا نالو میں چنگا کیا بات کہی عزت کر
ویکو جنگ تے معجزے جتنے آلے محمد دے زکیر نو یاد ہیں نہ شاید کسے نو سے، پر میں ایسی مجلس دا تواڈے واسطے انتخاب کرے نا مجمع واسطے بھئی آزاداری بدھے، بھئی میں فقط اپنے جواناں واسطے گل نہ کراں، ہر بندے نوں پتہ لگے بھئی یہ کیڑی عزت دے مالک ہے، مذہب شیعہ دا معیار کیا ہے، توجہ چاہنا اس آخیا مارے نہیں ہاں کتا پر بندیاں نالوں چنگا، تملیغا پہلے تک گھبرا گئے بھئی یہ جانور ہے تے بولیں گا پیے، تملیغا پوچھے اب کیڑے بندے، اس آخیا وہ جڑے دکیا لوگ دے سامنے نہیں بولے، سبحان اللہ دعا نہیں مسلے میں دعا کرے نہ ملے اس طرح سے بولیں گے، خوشامد کرن دا گل ساری زندگی نہ آیا تے نہ لوڑ پئی ہے، جڑے معیار تے بولن والے اپ تشریف فرما توجہ چاہنا، او سکے او جدوں خدائی دا دعویٰ کیتا تے او سر سٹ کے کھلوتے رہے ہیں تے کو بولے نہیں، انہاں نالو میں چنگا، ایو تو جملے ہوندے جس تے جوان تائید کرن تے بندے نوں خوشی ہوندی ہے، اس ٹائم تے لکھا پتھر سٹے او سکے سچ پیا دے بھئی باویں ہے کتا پر انہاں نالو چنگا ہے، پر میں ڈھیر خوشی اس گل دی ہوئی ہے بھئی رب سان لب پیا رب ہوئے جڑا کتے نوں زبان دے سکدا ہے، عزت قرآن تے بولن والے سلام ہے موضوع مکمل نہ ہوسی، کل دی مجلس اج مکمل ہوسی، اج فقط میں معیار توحید تے بول سی، کل والی مجلس میں دساں کہ مذہب شیعہ اچ معیار نبوت کیا ہے اور معیار امامت کیا ہے، کل والی مجلس اج معیار توحید تے مقابلے توجہ تانا صاحب اس اگے بھی آؤ ٹر پے اگے اگے سچے پیچھے پیچھے کتا، تجھے گھڑی تے ٹائم نوٹ کرو میں ہر ایک منٹ دے بعد ایسی سطر تواڈے حوالے کراں دارین دے مول دی دران فضائل عمر صاحب لکھ مجا اگے کے سچے پیچھے پیچھے کتا، اگے اگے سچے عاشق خدا پیچھے پیچھے کتا، او اس دے عاشق اے انہاں دا عاشق، مقابلے دی عدوت مسائل دی ڈیوٹی زیادہ ہو سی، پہنچے گارے وسید دے دروازے تے، وا سواد یہ دال وسید، پانی پیتا تے آ کے سم پے بے تھک گیا کل آرام کرے سو، پھر سفر شروع کرے سو، خدا لب پو سی اے سم پے صاحب تفسیر لکھ دین کہ کتمیر کتے نے شیعہ سنی بھائیوں اپنے دوہیں ہاتھ جڑے نا وہ گارے وسید دے اپنے جڑے اگلے اس دے پیر اس نے بدھائے پھیلائے بلکہ اور وہ دوس پاس ہوئے جدو دکیا نوس دی فوج آمنا، توجہ تان پیچھو پتہ لگ گیا نا دکیا نوس نے دوسرا دن نو جدن دربار چاہے تو چھے غیر حاضر، اس پوچھے ابھی یہ فورس کی دیتے انہا کیا بھی وہ تیرے تلانت کر کے پہ سچے خدا دی تلاش ہو، اس نے کہا بھی یہ تو میری بڑی بیزتی ہو گئی، اس نے کہا بھی یہ نہیں کرو لشکر لے آؤ تے آؤ میرے نال وزیر بھی آؤ تے نال سپاہی بھی آؤ تے کھوجی بلاؤ کورا چاہ گئے کہڑے پاس پچھو ٹردے ٹردے وہ بھی آئے مخلوق خدا اے دکھی انوس لانتی بھی غار کے دروازے تے پہنچ گئے، ایک کھوجی آ کے ابو ڈڑے پہ ہے غار ہی تیرے مطلوبہ بندے اس دے اندر اپنے تو سمجھ جی ٹریا نا جملے تو لطف لوے لاہور والے جی ٹریا تو اس بڑھے کھوجی آ گیا بھائی خیال کریں وہ کلے نو نال کتا بھی ہے تفسیر پہ آپ تائی تالی والا کرے سی کلے نے نال کتا بھی ہے ہوں رب بوری پیچھے توجہ چاہنا صاحبہ رب بوری پچھلے قدم
ਪਿੱਛਾ ਬਈ ਵੇਖੋ ਨਾ ਤੇ ਇਸ ਕਤਲ ਕਰਾਇਆ ਸਾਬਿਕਾ ਤਮਲੀਕਾ ਮੁਕਸਲੈਨਾ ਮੁਸਮੀਨਾ ਸਰਬੀਉਸ ਕੈਂਦੂਸ ਬਿਰਕੂਸ ਨਾ ਤੇ ਇਸ ਕਤਲ ਕਰਾਇਆ ਨਾ ਤਾਂ ਲੜਾਈ ਹੋਈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਇਹਨਾਂ 309 ਸਾਲ ਜ਼ਿੰਦਾ ਕਿਉਂ ਰੱਖਿਆ ਮਾਲੂਮ ਹੋਇਆ ਵੀ ਜਿਹੜਾ ਦਕੀਆ ਨੂਸ ਲਾਂਤੀ ਦੀ ਫੌਜ ਪਹੁੰਚੀ ਕੋਈ ਗੱਲ ਉੱਥੇ ਐਸੀ ਹੋਈ ਹੈ ਜਿਹੜੀ ਅੱਲਾਹ ਨੂੰ ਨਾਗਵਾਰ ਗੁਜ਼ਰੀ ਗੱਲ ਮੈਂ ਕਰੇ ਨਾ ਤਾਈ ਇੱਜ਼ਤ ਕੁਰਾਨ ਸੋਹਣੀ ਕਰ ਦੇਵੇ ਇਸ ਆਖੇ ਬੀਜ ਕਰੋ ਪੱਥਰ ਤੇ ਚੂਨੇ ਦੇ ਨਾਲ ਗਾਰੇ ਮਸੀਦ ਦਾ ਦਰਵਾਜ਼ਾ ਬੰਦ ਕਰ ਦਿਓ ਉਹਨਾਂ ਕਿਹਾ ਫਿਰ ਹੋ ਸਕਿਆ ਜੇ ਮੈਂ ਸੱਚਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਇਹ ਮਰ ਮੈਂ ਸਿੰਘ ਜੇ ਉਹ ਸੱਚਾ ਹੋਇਆ ਤਾਂ ਇਹ ਵੀਰ ਦਾ ਹੁੰਦਾ ਜਿਹੜੇ ਸ਼ਬਦ ਨੇ ਬੋਲੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਹੁਣ ਮੇਰੀ ਮਿਹਨਤ ਮੁਕੰਮਲ ਹੋ ਗਈ ਹੈ ਜੀ ਬੋਲੋ ਖਤਮ ਡਿਊਟੀ ਸਰਕਾਰ ਮੈਂ ਯਾਰੇ ਤੋਂ ਹੀ ਤੇ ਖਤਮ ਰੱਬ ਜ਼ੁਲ ਜਲਾਲ ਨੂੰ ਜਲਾਲ ਹੈ ਅੱਲਾ ਨੇ ਮਲਕਲ ਮੌਤ ਨੂੰ ਆ ਕੇ ਬੇਨਤ ਕਰ ਇਹਨਾਂ ਦੇ ਰੂਹ ਕਬਜ਼ ਕਰਕੇ ਨਾ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਪਹੁੰਚਾ ਤੇ ਵਿਦ ਗੋਡ ਕੁੱਤੇ ਸਮੇਤ ਜੀ ਜੀ ਮੈਂ ਗੁਫ਼ਤਗੂ ਦੇ ਹਸੀਨ ਦੇ ਮੋੜ ਤੇ ਆ ਗਿਆ ਜਿਸ ਟਾਈਮ ਉਹ ਪਹੁੰਚ ਗਏ ਜੇ ਰੂਹਾਂ ਤੇ ਕੁੱਤਾ ਵੀ ਜੰਨਤ ਜਨਤੀ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਰੋਜ਼ ਨਾਮਚਾ ਚਾਈ ਕਰਦਾ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਕਰਦਾ ਬੰਦਾ ਉਹ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਪੇ ਕਰਦਾ ਤੇ ਉਹਨੂੰ ਤਕਮੀਲ ਲੱਗ ਗਿਆ ਜ਼ਬਾਨ ਹੋਵੇ ਤੇ ਨਾ ਹੋਵੇ ਆਪਣੇ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਸੁਭਾਨ ਅੱਲਾਹ ਨਾਲ ਤਾਈਦ ਕਰਦੇ ਔਰ ਨਾਮ ਅਲੀ ਨਾਲ ਬਸ ਖਤਮ ਕਰੀਏ ਖਾਲੀ ਉਸ ਆਪਣਾ ਹਿਸਾਬ ਕਿਤਾਬ ਰੋਜ਼ ਨਾਮ ਚਾ ਕੋਲੂ ਕਤਮੀਰ ਉਸ ਪਹਿਲੇ ਤਾਂ ਡਿੱਠਾ ਵੀ ਮੈਂ ਹਾਂ ਤਾਂ ਜੰਨਤ ਤੇ ਜਿਹੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਬੈਠੇ ਉਹਨੂੰ ਚੋਖਾ ਕਰੇ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਖੁਸ਼ ਬੈਠਾ ਉਹਨੂੰ ਚੋਖਾ ਖੁਸ਼ ਕਰ ਦੇ ਵੀ ਉਸ ਅੱਗੇ ਵੀ ਮੈਂ ਰਾਤੋਂ ਰਾਤ ਮੇਰਾ ਤਬਾਦਲਾ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਹੋ ਗਿਆ ਅਬ ਕੋਈ ਸਫਾਰਸ਼ੀ ਤਾਂ ਨਹੀਂ ਪੈ ਗਿਆ ਬਸ ਉਸਨੇ ਕੁਛ ਅੱਗੇ ਹਾਂ ਤਾਂ ਜੰਨਤ ਵਿੱਚ ਉਸ ਅੱਗੇ ਇਹ ਕੁੱਤਾ ਤੇ ਜੰਨਤ ਕੋਈ ਕਿਤਨਾ ਬੋਲੇ ਤੂੰ ਜੁਮਲੇ ਦਾ ਹੱਕ ਅਦਾ ਹੋਵੇ ਉਸ ਅੱਗੇ ਗੱਲ ਸੁਣ ਕਤਮੀਰ ਆਖਿਆ ਤੂੰ ਸੁਣ ਅਸਾਂ ਕਿਹਾ ਕੁੱਤਾ ਹੋ ਕੇ ਤੇ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਤੇ ਰੋਬ ਅਸਾਂ ਕਿਹਾ ਮੈਂ ਰੋਬ ਨਾ ਪਾਵਾਂ ਅੱਜ ਪਿੱਛੇ ਸਾਈ ਚੰਗੇ ਨਾ ਹੁੰਦੇ ਮਾਲੂਮ ਹੋਇਆ ਸਾਈ ਚੰਗੇ ਹੋਵੇਣ ਤੇ ਕੁੱਤਿਆਂ ਦੇ ਵੀ ਰੋਬ ਚੱਲਦੇ ਨੇ ਬੋਲੇ ਨੇ ਮੇਰੇ ਨਾਲ ਜਵਾਬ ਨੂੰ ਕਿਆ ਬਾਤ ਹੈ ਤੁਹਾਡੀ ਤਾਈ ਜੀ ਖਤਮ ਪੜ੍ਹਾਈ ਜੀ ਖਤਮ ਕਰ ਰਹੇ ਬਈ ਸਾਈ ਚੰਗੇ ਹੋਵੇ ਤੇ ਕੁੱਤੇ ਵੀ ਆ ਦੇਣ ਤੂੰ ਸੁਣ ਤੂੰ ਜੰਨਤੀ ਫਰਿਸ਼ਤਾ ਹੈ ਤੇ ਮੈਂ ਜੰਨਤੀ ਹਾਂ ਤੂੰ ਇੱਥੇ ਸਾਡੀ ਖਿਦਮਤ ਵਾਸਤੇ ਜੀਓ ਦਾ ਹੋਰ ਆਲੇ ਤੁਹਾਡੇ ਵੇੜੇ ਬਾਅਦ ਉਸ ਆਖਿਆ ਤੇਰੀ ਡਿਊਟੀ ਜੰਨਤ ਹੀ ਤੇ ਮੈਂ ਜੰਨਤੀ ਉਸ ਆਖਿਆ ਕਰਾਂ ਸ਼ਿਕਾਇਤ ਜਨਾਬ ਦੱਸੋ ਤਾਂ ਸਹੀ ਤੁਸੀਂ ਕਿਵੇਂ ਕਤਮੀਰ ਆਖਿਆ ਬਸ ਹੁਣ ਗੱਲ ਠੀਕ ਹੈ ਉਸ ਅਗਰ ਸੁਣਿਆ ਨਾ ਹੀ ਬਈ ਜ਼ਮੀਨ ਤੇ ਇੱਕ ਲਾਂਤੀ ਦਕੀਆ ਨੂਸ ਉਕਸੂਰ ਸ਼ਹਿਰ ਦੇ ਅੰਦਰ ਖੁਦਾਈ ਦਾ ਦਾਵਾ ਕੀਤਾ ਲੁਫ ਲਵੇ ਜੁਮਲਾ ਜ਼ਾਇਆ ਨਾ ਕਰਿਆ ਫਰਿਸ਼ਤਿਆਂ ਕੇ ਬਿਲਕੁਲ ਅਸੀਂ ਦਿਨ ਰਾਤ ਲਾਨਤ ਕਰੇ ਹਾਂ ਦਕੀਆ ਨੂਸ ਤੇ ਉਸ ਅੱਗੇ ਮੈਂ ਅਗਲੀ ਗੱਲ ਦਾ ਵੀ ਤੁਹਾਨੂੰ ਪਤਾ ਸੀ ਬਈ ਛੇ ਟੁਰੇ ਹਨ ਸੱਚੇ ਰੱਬ ਦੀ ਤਲਾਸ਼ ਵਿੱਚ ਉਸ ਅੱਗੇ ਬਿਲਕੁਲ ਟੁਰੇ ਹਨ ਉਸ ਅੱਗੇ ਉਹਨਾਂ ਦੇ ਨਾਲ ਇੱਕ ਕੁੱਤਾ ਵੀ ਆ ਉਸ ਅੱਗੇ ਆ ਉਸ ਅੱਗੇ ਉਹ ਮੈਂ ਆ ਜਿਹੜਾ ਪਰੇਸ਼ਾਨ ਨੂੰ ਚੋਖਾ ਕਰੇ ਨਾ ਜਿਹੜਾ ਖੁਸ਼ ਬੈਠੇ ਉਹਨੂੰ ਮਿਨਾਜ ਕਰਾਵਾਂ ਬਸ ਮੰਗਾ ਰਹੇ ਹਾਂ ਜੀ ਯਾ ਅਲੀ ਅਲੀ ਸਦਕੇ ਠੀਕ ਹੈ।
نے کتا نہ ہو سکے ہو سکے میں ہاں ہو سکے تو میرے سو لائن ہو کے بد لاہور والے وسیم عباس خان دا علی دا ہے دروازے علی دا پنے ہوئے تے عقیدت تے معرفت دے نال پنے ہوئے ہے یاد رکھے پنج نمازی ماتمی ولایت والے بولو بولیو جندا بولن بار میں امام نو چنگا لگدا ہوئے علما دے سائے تلے وسیم عباس بہن براد زوار جملہ علی و ولی اللہ پڑھن والا سوچن والا نہیں پڑھن والا منبر تے کھلو کے اعلان کر کے پیا دے آ میں تن جنت وچ کتا وی کھینا تو میں تو یلی حدیث نہ دے دشمن لائن ہو کے آخر جنت گل سن میں جنت تاں پہنچیا بھی جدا میں غار وسیط دروازے تے بیٹھا منا تے پچھو دکیا نو سلامتی دی فوج آئیے کوئی کتنی واہ واہ کرے تے جملے دا حق ادا ہوئے جملہ سناوا عزت تے سادات دا معراج ہو جاوے لاہور والے اگر بولو کوئی سڑک تے جس مقام تے بولو تا پھر مجمع بن کے نہیں عزت زہرا تے وکیل بن کے جملے دی تائی دا حق ادا کر دیوے او سگا جڑا دکیا نو سلامتی دی فوج آئی نمک حرامی تے میں ناکھیا بھاؤ کر نمک حلالی میں ناکھیا بندہ ہوے یا کتا ہوے غار وچ بھگنا تو چنگی گل میں یہ سب والا کام سے بندے کا توجہ چاہنا اللہ زندگیاں دراز کرے توجہ ہے نہیں بات اس کا کیا وہ چپ میری خالق نو اتنی پسند آئی وہ جڑی غار وچ میں چپ لا تحزن ان اللہ معنا اس کا جڑا میں چپ کیتا ہی نہیں چپ وہ چپ جڑی میری ہے خالق نو اتنی پسند آئی اس چپ دے بدلے اج جنت وچ موجہ مدد ملے ملانگی گروبائی سنائیے تو دل میرا بھی بن گیا تھی نہ ہی سنو میں پڑھنی ضروری بس میرا جو دل ہے میں پڑھنی ایک بندہ میں نہ کہ لگوں کہ خان صاحب تھی اتنی علمی مجلس پڑھ دے ہو بعد نہ گروبائیاں بھی تھی پڑھتے ہو میں کہ میرا دل بن جائے تو میں قصیدہ بھی پڑھ چکا ٹکر کان اصا ان نہیں منیا اصا ان منیا تا یہ منن دے لائق ہے پڑھا رو بھائی سن سو سارے
میں پڑھنی اپنے موضوع وچ چھڈ دکیا نوس دی شاہی کو تے چاند بندے دین بچا دے انہاں بندیاں وچ ایک کتا ہا جن دا ذکر قرآن وچ آ گئے پوری سنیا ہے ختم وقت بہت زیادہ ہو گیا چھڈ دکیا نوس دی شاہی کو چند بندے دین تملیغا مکھ سرینا موئی سمینا سار بیوس کندوس میر تو چھڈ دکیا نوس دی شاہی کو چند بندے دین بچا گئے انہاں بندیاں وچ ایک کتا ہا جن دا ذکر قرآن وچ آ گئے ان دی فطرت دے وچ بھوکن ہا چپ کر کے سائیں بچوا گئے توقیر لعنت اس بندے تے جتھوں کتا ہی بازی جا گئے انشاءاللہ گفتگو معیار نبوت پہ یا اور معیار امامت پہ ہو سی کہ مذہب شیعہ دا معیار کیا ہے تھوڑے تے سکول کالج یونیورسٹی کوئی سوال کر دے کہ مذہب شیعہ کیا ہے تھوڑا تو تھوڑی زبان وچ لکنت نہ آوے فر فر چلے تھوڑی زبان کہ ساڈے مذہب دے وچ معیار توحید کیا ہے معیار نبوت کیا ہے اور معیار امامت کیا ہے جنہاں دے نور اللہ نے عرشاں تے خلق کیتے انہاں دی اندھیاں فرشاں تے روشنی کر دیتی الحمدللہ بس میں تواڈی محبت جتنا پڑ گیا پتہ نہیں لگا روندا ہوں ہمیں جنہاں کئی نقصان ہوئے مومن مخصوص حلیل ہے اللہ صحت کلی عطا فرما دے اور جتنی بھی میرے ذمہ پوری دنیا تو دعائیں اللہ تمام دے جائے سجا پورا فرمائے کل سنی ہے امیر مسلم دی غربت آ جاؤ رل کے بعد دے بھی لاہور علی ملکہ نورمان جوانو آج میں رکیہ دی جوڑی دیاں تھانوں منتاں سنوں گا جڑے ہی رل دے قاتل دے کے نکلے مارواں صدقے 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 بھائی مرحبا العظمت للہ روندا ہو نہیں جانا کئی نقصان ہو آ میری لاہور دی ملکہ میں تین تیرے پتران دی مکان دے ماں ماتمی نو نار لاما بیٹھے کھلوتے ہویا نو انج رو دیے جی میں علی دی تھی چاندی ہے بڑے دا نام محمد ابن مسلم چھوٹے دا نام ابراہیم ابن مسلم اور صاحب ریاض لکھ دن کے پورا سال قید رہے ایک دعا نہ منگی یہ بین کرن تو پہلے میرے اللہ انشاءاللہ چھوٹی عمر اج قید نہ نہیں بھاو لوں گا اج علی جڑی مجلس سے او صاحب اولاد بندہ اوکھی برداشت کرے سی تھوڑا جے حوصلے نال چل کے کیونکہ اولاد والا بندہ مجلس اج دے پورے دن وچ میں گھٹ مقامات تے پوری شہادت پڑھ سکیا لوگ نہیں برداشت کریں گے روامن مقصد ہے مارن مقصد نہیں اج 6 دی رات چار دن کا مہمان ہے زہرا بھائی اگلے سال وہ روسی جڑا روسی پردے دار ماما بہن دنیا دے بڑے دا جھگڑا درمیان ایک دیوار اچھا تے کا درمیان ایک دیوار یاد رکھے جڑا مشکور ہے نا جوڑی نت سن دے ہو جو حقیر تے عطا ہے تے علماء دی تحقیق ہے تواڈے حوالے کرے نا اے جڑا مشکور ہے یہ کوئی ملازم نہیں اے آفیسر ہے اور شیعان حیدر کرا وچو ہے جی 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 اور سرکار عباس دے گھوڑے دار نوکر رہ گیا ہے سن 35 تو 40 ہجری چ شاہی امیر المومنین کوفہ سرکار نے دعا کی تھی افسر بنیا عید علی رات جیل خانہ جات دے تمام ملازم جتنے ہن وہ اکٹھے ہو کے آئے میں جملہ نہیں سچ کیفیت میں تو معرفت نال پڑھن دا دیاں میں تا ہنج ہک آوے آوے او جڑی بار میں امام دی رضا دا باعث ہوے
ਇੱਥੇ ਆਉਂਦਾ ਹੀ ਉਹ ਜਿਹੜਾ ਬਾਰਵੇਂ ਇਮਾਮ ਨੂੰ ਮਨਜ਼ੂਰ ਹੋਵੇ, ਤਮਾਮ ਮੁਲਾਜ਼ਮ ਜੇਲ੍ਹ ਦੇ ਇਕੱਠੇ ਹੋ ਕੇ ਆ ਕਿਆ ਦਿਨ ਮਸ਼ਕੂਰ ਅਸੀਂ ਪੈ ਬਹਿੰਦੇ ਹਾਂ ਘਰ, ਈਦ ਦੀ ਰਾਤ ਏ, ਅਸੀਂ ਈਦ ਆਪਣੇ ਪੁੱਤਰਾਂ ਨਾਲ ਮਨਾਉਂਦੇ ਸਾਰੇ। ਠੀਕ ਹੈ ਤੁਸੀਂ ਆਖਿਰ ਮੋਮਿਨ ਆਏ ਨਾ, ਨਜ਼ਰ ਦਿਲ ਆਈ, ਔਲਾਦ ਦੀ ਇੱਜ਼ਤ ਕਦਰ ਜਾਣ ਲਓ, ਸਕੇ ਤੁਸੀਂ ਬੰਜੋ ਕੈਦੀਆਂ ਖਾਣਾ ਮੈਂ ਪਹੁੰਚਾ ਲੈ ਸੀ। ਮਸ਼ਕੂਰ ਜਿਹੜਾ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਚ ਆਇਆ ਨਾ ਆਪਣੇ ਨੌਕਰ ਦੇ ਹੱਥ ਖਾਣਾ, ਕਹਿੰਦੇ ਨੌਕਰ ਆ ਕੇ ਆ ਵੀ ਦੂਏ ਕੈਦੀਆਂ ਖਾਣਾ ਪਹੁੰਚਾਇਆ, ਦੋ ਰਹਿ ਗਏ, ਇਹ ਸਕੇ ਬਈ ਆਪ ਖਾਣਾ ਦਿੰਦੇ ਹਾਂ ਤੇ ਬਸ ਰੱਲੇ ਅੱਛਾ ਘਰ ਬਹਿੰਦੇ ਹਾਂ। ਮਸ਼ਕੂਰ ਵੀ ਨਾਲ ਟੁਰ ਪਿਆ। ਮਸ਼ਕੂਰ ਆਦੇ ਵੀ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਉਹ ਕੈਦ ਖਾਨਾ ਕਰੀਬ ਆਉਂਦਾ ਗਿਆ ਨਾ, ਮੈਂ ਇੱਕ ਜੁਮਲਾ ਹੋਵੇ ਸੀਗਾ ਤੇ ਹਾਏ ਦਾ ਨਿਕਲੇ ਹੋ ਹੀ ਨਹੀਂ ਸਕਦਾ। ਅਤੇ ਜਿਵੇਂ ਜਿਵੇਂ ਕੈਦ ਖਾਨਾ ਨਜ਼ਦੀਕ ਆਉਂਦਾ ਗਿਆ, ਖੁਸ਼ਬੂ ਉਹ ਆਉਂਦੀ ਗਈ ਜਿਹੜੀ ਅਬਾਸ ਦੇ ਅਮਾਮੇ ਚ ਆਉਂਦੀ ਹੈ। ਅਲੀ ਦੀ ਧੀ ਰਾਜੀ ਮੈਂ ਚੱਲ ਨਹੀਂ ਸਕਾ, ਮੈਂ ਜਾਇਆ ਨਾ ਕਰੋ। ਅਤੇ ਯਾਰ ਜਲਦੀ ਕਰੇ ਨਾ, ਇੱਥੇ ਕੌਣ ਕੈਦ ਹੈ? ਨੌਕਰ ਨੇ ਤਾਲਾ ਲਾਇਆ ਜ਼ਿੰਦਾਨ ਦਾ। ਮਸ਼ਕੂਰ ਆਦੇ ਮੈਂ ਮੌਤ ਮੰਗੀ, ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਵੀ ਛੋਟਾ ਜਿਹਾ ਬੱਚਾ ਹਾਂ ਜੇ ਸਿਰ ਸਜਦੇ ਚ ਰੱਖਿਆ ਹੋਇਆ ਤੇ ਪੜਦਾ ਪਿਆ ਸੁਭਾਨ ਰੱਬੇ ਅਲਾ, ਹੱਕ ਨਹੀਂ ਅੱਲਾ ਵਾ, ਜੇ ਗਲੀਆਂ ਬਾਜ਼ਾਰਾਂ ਚ ਰੋਣੇ ਲੱਥਣ ਕੇ ਨਹੀਂ ਨਿਆਜ਼ ਹੁਸੈਨ। ਮੈਂ ਹੈਰਾਨ ਹੋ ਗਿਆ ਵੀ ਇਹ ਬੱਚਾ ਇੱਥੇ ਕਹਿਦਾ, ਵੀ ਇਹਦੇ ਬਾਲ ਕੋਈ ਕਹਿਦਾ ਦੇ ਡਾਹ ਤੇ ਹੁੰਦੇ? ਨੌਕਰ ਨੂੰ ਆਦੇ ਖਾਣਾ ਤੂੰ ਮਹਿੰਦੇ ਤੂੰ ਘਰ ਤੁਰ ਜਾ, ਮੈਂ ਜਾਣਾ ਤੇ ਪਰਹੇਜ਼ਗਾਰ ਜਾਣਾ। ਸੈਯਦ ਨਮਾਜ਼ ਪੜ੍ਹਦੇ ਰਹੇ, ਮਸ਼ਕੂਰ ਖਾਣਾ ਚਾਹ ਕੇ ਖਲੋਤਾ ਰਹੇ, ਅਫੀਸਰ ਆਈ ਗੁਲਾਮ ਆਈ ਇੰਝ ਖਲੋਤਾ, ਨਮਾਜ਼ ਮੁੱਕੀ ਸਾਹਮਣੇ ਖਾਣਾ ਰੱਖ। ਜਲਾਲ ਦਾ ਹਾਂ ਨਾ ਸੈਯਦ ਦਾ, ਰੁਕਈਆ ਦੇ ਲਾਲ ਮੁਹੰਮਦ ਬਿਨ ਮੁਸਲਿਮ, ਤੁਸੀਂ ਵਕਤ ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਗੁਰਬਤ ਜ਼ਾਕਰਾਂ ਤੋਂ ਸੁਣੀ, ਇਹਨਾਂ ਦੀ ਅਜ਼ਮਤ ਨੇ ਸੁਣੀ। ਸੈਯਦ ਤਸਬੀਹ ਕਰਨ ਦੇ ਤੇ ਬੈਠਿਆ, ਆਦੇ ਬਿਸਮਿਲਾ ਖਾਣਾ ਖਾਓ, ਨਾਨੇ ਅਲੀ ਵਾਲੇ ਲੈ ਜੇ ਚਾਦਰ ਨਾ ਖਾਂਦਾ, ਜਿੱਥਾ ਮੇਰੀ ਨਿਗਾਹ ਹੈ। ਮਸ਼ਕੂਰ ਆਦੇ ਭੁੱਲੇ ਜੇ ਜਿਤਨਾ ਜਲਾਲ ਹਾ, ਬਈ ਮੈਂ ਸਮਝ ਗਿਆ ਇਹ ਮਾਸੂਮ ਕੋਈ ਆਮ ਨਹੀਂ, ਇਹ ਮੇਰੇ ਕਹਿਣ ਖਾਤੇ ਚ ਤਾਂ ਮੈਨੂੰ ਪਤਾ ਹੀ ਕੋਈ ਨਹੀਂ। ਉਸ ਅੱਗੇ ਜੀ ਖਾਣਾ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਖਾਂਦੇ? ਇਸ ਇਲਾਕੇ ਆ ਲਿਓ ਤੁਸੀਂ, ਤੁਹਾਡੇ ਦਿਲ ਚ ਕਬਰੇ ਹੁਸੈਨ ਨਾ ਹੋਇਆ ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਅੱਜ ਰਾਤ ਦੇ ਲੈ ਧੀਆਂ ਬਹਿਣ ਨੂੰ ਲੈ ਕੇ ਇਸ ਮਕਾਮ ਤੇ ਨਾ ਹੋਆ। ਯਾਦ ਰੱਖਿਆ ਇਹ ਬੰਦਾ ਧੀਆਂ ਬਹਿਣਾ ਹਰ ਜਾ ਤੇ ਨਹੀਂ ਲੈ ਲੈਂਦਾ, ਬੰਦਾ ਉੱਥੇ ਲੈ ਲੈਂਦਾ ਜਿੱਥੋਂ ਨਿਭਦੀ ਨਾ ਹੋ ਰਹੇ। ਤੁਸੀਂ ਧੀਆਂ ਤੇ ਬਹਿਣਾ ਨੂੰ ਨਾ ਖਲਾ ਕਿਆ ਹੋਣਾ ਹੁਸੈਨ ਦੇ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਤੇ, ਆਦੇ ਖਾਣਾ ਕਿਉਂ ਨੇ ਖਾਂਦਾ? ਫਰ ਬੋਲ ਤਾਂ ਹਾਏ ਸੋਹਣੀ ਕਰੇ, ਮਸ਼ਕੂਰ ਆਦੇ ਹੁਣ ਰੁਣਾ ਤੇ ਰੋ ਕੇ ਆਉਂਦਾ, ਜਿਹਦਾ ਨਿੱਕਾ ਪਿਆ ਗਏ ਦੇ ਮਰ ਜਾ ਹੋ ਰਿਹਾ। ਛੋਟਾ ਬੇਰਾ ਇਬਰਾਹੀਮ ਇਬਨ ਮੁਸਲਮ, ਅਲਹਮਦੁਲਿਲਾ ਸ਼ੁਕਰ ਹੈ ਬਈ ਅੱਜ ਮੈਂ ਆਪ ਆ ਗਿਆ, ਤੇ ਤੁਸੀਂ ਕਿਹੜੇ ਜੁਰਮ ਵਿੱਚ ਕੈਦ ਹੋ? ਮੈਂ ਬਿਸਮਿਲਾ ਕਰਾਂ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਪੜ੍ਹ ਲਵਾਂ ਜਵਾਨ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕਰਨ, ਦੀਵਾਰ ਤੇ ਮੱਥਾ ਮਾਰ ਕੇ ਬਹਿ ਬਸ ਮੂੰਹ ਕਰ ਗਿਆ ਤੇ ਜੋ ਵੀ ਹੈ ਜੋ ਸੀ ਜ਼ਾਤ ਦੇ ਸਹੀ ਰਕਾਂ। ਮਰਹਬਾ, ਇਨਸ਼ਾਅੱਲਾ ਆਪਣੇ ਵੀ ਕਿਸੇ ਕੰਮ ਵਿੱਚ ਮਾਤਮ ਨਾ ਕਰੋ, ਲਾਹੌਰ ਵਾਲੀ ਮਿਲ ਕਰਾਂ ਜੋ ਵੀ ਹੈ। ਮਸ਼ਕੂਰ ਆਦੇ ਤੁਸੀਂ ਖਾਣਾ ਖਾਓ ਮੈਂ ਪਤਾ ਕਰੇਗਾ। ਮਸ਼ਕੂਰ ਆਦੇ ਵੀ ਮੈਂ ਟੁਰਿਆ, ਕਿਉਂਕਿ ਅਫੀਸਰ ਆਦੇ ਚਾਬੀ ਦਾ ਨਹੀਂ ਪਤਾ ਵੀ ਚਾਬੀ ਉਸ ਜੋ ਤਾਲੇ ਦੀ ਕਿਹੜੀ ਆ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਚਾਬੀ ਤਲਾਸ਼ ਕਰ, ਹੱਥ ਕੰਬਦੇ ਮੇਰੇ, ਇਤਨਾ ਜਲਾ ਲਈ ਸਹੀ ਜਾਂਦਾ। ਅਤੇ ਮੇਰੇ ਹੱਥ ਕੰਬਦੇ, ਮੈਂ ਦਰਵਾਜ਼ੇ ਦੇ ਪੂਰਾ ਤਾਂ ਦਮ ਨੂੰ ਛੇਕ ਆਈ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਮੁੜ ਕੇ ਡਿੱਠਾ ਤਾਂ ਉਹ ਸ਼ਹਿਜ਼ਾਦਾ ਰੋਵੇ, ਜਿਹੜਾ ਰੁਣਾ ਨਾ ਮਸ਼ਕੂਰ ਆਦੇ ਜੀ ਕੋਈ ਹੁਕਮ ਹੈ? ਮਰ ਜਾਵਾਂ ਮੌਕਾ ਮੈਂ ਨਾ ਪੜਾਂ। ਅਤੇ ਮੈਂ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕਰੇਨਾ, ਸਾਲ ਗੁਜ਼ਰ ਗਿਆ ਮੈਂ ਕਹਿ ਤੇ ਸਵਾਲ ਨਹੀਂ ਕੀਤਾ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਮੱਥੇ 'ਚ ਕਾਈ ਸ਼ੈ ਨਜ਼ਰ ਆਈ ਹੈ, ਮੈਂ ਤੇਰੇ ਤੇ ਇੱਕ ਸਵਾਲ ਕਰੇ ਨਾ। ਆਦੇ ਹੁਕਮ ਕਰ, ਠੰਡਾ ਸਾਹ ਭਰ ਕੇ ਆਦੇ ਮੁਹੰਮਦ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ ਹੋਵੇ ਸ਼ੀਆ ਤੇ ਮਾਤਮ ਨਾ ਕਰੇ, ਆਦੇ ਕਲਮਾ ਪੜਦਾ ਠੰਡਾ ਸਾਹ ਭਰ ਕੇ ਆਦੇ ਬਸ ਅਲੀ ਨੂੰ ਵੀ ਜਾਣਦੇ। ਇਹ ਜੁਮਲਾ ਜਿਹੜਾ ਸ਼ੀਆ ਔਖਾ ਬਰਦਾਸ਼ਤ ਕੀਤਾ, ਆਦੇ ਅਲੀ ਮੇਰਾ ਇਮਾਮ ਹੈ, ਨਿੱਕੇ ਨਿੱਕੇ ਹੱਥ ਬੰਨ ਕੇ ਆਦੇ ਅਬਾਸ ਨੂੰ ਜਾਣਦੇ।
سی جڑا ہو سی اس کے جاننے عباس کو جاننے آدھے الحمدللہ آدھے عباس میرا سید ہے میرا سردار ہے میرا مرشد عباس ہے سجے کبے وے دیا دے معصوم ہے گل کتھو دی پہ کریں دے دشمن زمانے انہاں دا جنہاں دے سونے نام پہ چاہیں دے مار جاما موقع میں نہ پڑا اوکا جملہ لہو دا لے آگے ٹھنڈا سا بھر کے آدھے عباس دی بہن رو رہی ہے مجھا سونے مجبور آدھے تو کہیں دی نہ ہو میں آپ میں میرے نام سنگ صدا ایجاز جہان دے عباس دی بہن دا نام نیکے نیکے حد بن کے آدھے مردی تیری کی میں ظلم کر اسی عباس دی بہن رو رہی ہے مرحبا صدقے صدقے بہن دو ہی کر دیں صاحب کتاب لکھنے ایک بار بالکل مردہ حالت ہو گیا مشکور شیعہ نے حیدر قرار چوہا تو مولا عباس نے قدم زندگی گزاری کھلوتا مردہ ہو گیا پھر سرکار محمد ابن مسلم نے اس کا سینہ دم کیتا آئی تو استقلال سنا رکیہ نے جوڑی دا سینہ دم کیتا سم لیا کہ میرے پیر چوم دے وقت ہاتھ چوم دے ہاتھ بن کے آدھے معافی منگتا میں معافی منگتا میرے تو جڑی غلطی ہوئی میں اندھی معافی منگتا سزادہ حکم کر میرے ذمہ ڈیوٹی کیڑی ہے فرق ہوتا ہے سونی کرے کوئی کتنا ماتم کرے تو جملے دا حق ادا ہوئے مجبور آدھے میں موت منگیا جڑا نکے نکے ہاتھ بن کے آدھے سال ہو گیا ہے میں بھیا دا منہ نہیں دکھا سبحان اللہ میری لاہور کی ملکہ کل تیرے سرکاری روم رہے آئی تیرے پتران روم سے جڑ گئے میں بیاد ہوں رکھا چیئے سنیوں کیا دکھا قیامت مندر زندہ اند تعالیٰ لے چار لیا مشکور محمد ابن مسلم محان اللہ ایک اپنا تعالیٰ کھولے دربارہ کھولے جن بیراہ بیراہ نظر آیا امامہ کھول کے ایک اونٹ چولے پہ دھول چولے کل سنے نے مجلے سے چولے کیڑے آنے کمیز ہوئے ہیں جڑے مار کفن دی جات پوا کے تو ہوئے ہیں سبحان اللہ اللہ راضی نے بھئی محمد آدھر میں چھوڑ میں لگتا ہے میرا بھرا مر گیا بھرا بھرا درٹا بھرا دمو چونکہ آدھے کلیاں نہ چھوڑے اور میرا توڑ دا سنگتی بھرا ہوندے تلاب دین اور حق ادا کی بھی بیٹھو بھرا دا سیر چاہ کے جھولی چھ رکھے مذکور نفس پہ حق رکھے آدھے گھبراؤ نہیں تو نبیر زندہ ہے تاپ بزور غش تاری بھی اس کے تو بھیرا کل باؤ میں وینا بزار میں طبیب لیا میں تھنڈا صاحب پر کیا دے طبیب میں دسائنا انہیں گلیاں بزار اس ماتم کرنے مشکور آدھے تو اسی کسی کوفہ دے طبیب نو جان دے تھنڈا صاحب پر کیا دے پہلی زوجہ ہے آدھے ہاتھ وڑی کنی دے تھنڈا صاحب پر کیا دے نراز نہ تھی میں بات تیری ہم نہیں ہو سکتا مذکور آدھے میری دو دیئے لاہور علی دو دیئے دنائے سید کوف بار کیا دے ارمان دیشے تساری میں دو دیئے سبحان اللہ العظمت اللہ العظمت اللہ مقابی جی زیادہ پڑ گئے ہیں حضرت دارو یاد رکھا ہے مشہور جو گھار آیا تکیلی تھا بیوی دے وال کھل لے ہو کلی نہیں کھلوتی دھیاں تیار ہیں مشہور بیوی علی پاس سے دیکھ کیا دے عید آگئی ہے پیکے بہنی ہے آدھی مشہور نہیں جڑی گل تو زندان اچھ ویک آئے نا جب جب تو بیڑے تو باہر نکلے ایک بی بی آج نفاس سے رہا تھا جڑی کہنے نے اترو دیا وادو تو دیا بین کر کے آگے تو نینا یاد ہے زندان اچھ میں بی بی بڑی بھر کے اللہ عظمت اللہ قربان مجھے ایسا میں نہیں آئے سونے لگ جو جوان لاہور علی ملکہ دے دردہ پہ درد بڑے دے دوڑے مشکور نال بی بی نال دیا آگے جی زندہ آنے جی محمد دید پہ سیدہ دیا بسم اللہ میرے بھیراد سار چاہو جدہ میں ماں کو نکھرے نے اداس ہے یہ بہنے کو اداس ہے اندہ سیر جھولی چپاؤ ماں بڑھ کے کر بہن ماں بڑھ کے میں بھیراد جگا دے کرنے شبرداز سار چاہ کے جھولی چرکھا سے تو زیب سر اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے اللہ نہ کرے کسے ماں دا پوتر بیمار نہ ہوئے اگر چھوٹا پتر بیمار ہو جاوے نا تو ماں باپ گھر کا کوئی کام نہیں کر دی وہ پتر نوچائی رکھ دیئے ماں باپ بہنہ تائی کرے سے وہ دین کسی نہ ہو کام تو ذکر ہو تو ذکر ہو اے بیمار ہے مندہ پانی مہینہ ہو رہے جتنا کر سکتے ہو ماتم کرے ہیں مجھوں کے آنے جاگ ماں ملے نہیں کوئی نہ ماتم
ਕਰਨੀ ਅੱਲਾਹ ਸੇ ਮੇਰੀ ਮੰਜ਼ਿਲ ਜ਼ਿੰਦਾ ਜੋ ਤਲੀਆਂ ਤੇ ਕਿਉਂ ਨਹੀਂ ਆਏ ਗੱਲ ਬਹੀ ਪਾ ਕੇ ਆਏ ਅੰਨਾ ਮੂੰਹ ਮੇਰੇ ਆਈਏ ਜਨਾ ਬਾਬਾ ਬਾਬਾ ਕੀਆ ابراہیم بن مسلم آدن میں مریا نہیں میں سمجھا میری ماں آ گئی ہے میں سمجھا میری بہن آ گئی ہے مجبور دی بیوی منہ تے بیٹھ کے آدھی میں تیری ماں نہ تے کون ہاں یہ تیری بہن نہیں تے کون ہیں شیاں سنی یہ ستر آئی دے دیں جماعتمیاں کی برداشت کی تھی سید تڑپ کے آدھے تو میری ماں ہونے آ تیرے ہاتھ سے رسیاں ہونے آدھے آج پنجوی رات نوے نہ کوئی گزار ہے میری ماں پہ رہے گی مسلمان نہ نس گیا تیرے پتھر نہ ہوئے علی ہی اپنی انگوٹھی نشانی دے طور تے یہ میرے بھرا نو نشانی دے آئے وہ تن تاری ماں کول پہنچے سی تو جدہ مامے نے مل پو نا تو بعد مامے نے کیا ہے نوکر مشکور سلام دے استقلال سن سو سہدان دا اس وقت محمد آدم تے احسان کیتا ہے میں بھرا سال بعد ملائی زندان دے بھی دروازہ بند کر تالا دے میں میرے زندان اچ بند کر آدھے رہائی ہوئے تو بندے خوش ہوں دے کوئی کتنی ہر کرے تو جملے دا حق ادا ہوئے سید تڑپ کیا دے میں نہیں چاہتا تیری ادھیاں جلدی ماتم کر کے آج تیرے اصل تو قربان بن جا میں قتل منظور ہے زہرات لینڈ میں نہیں سمجھے گا سر کے اصل میں چلے گا منتا نال ٹورے سید آ گئے نہیں ہارس دے گھر بہن سنا لانا تو اس بے شمار آپ کو جتنے بچے ساڈا جرمے سے چنگے چنگا دیا تو برے نے برا دیا اسی لانت کریں اب ہمیں یزید ہو گئے ممبر تے پیادا لانت کرینے اب ہمیں یزید ہوئے اسی سلام کرینے اب ہمیں یزید دی بیوی ہوئے اسی لانت کرینے اب ہمیں حارس ہوئے اسی سلام کرینے اب ہمیں حارس دی بیوی ہوئے اس رکیہ دی جوڑی دی چوٹیاں دھوائیاں اے جملہ میں پردے دار ماما بہنہ دیاں دے ونڈے دا پیادا ابراہیم نو آدھیے تیرا چولا تبدیل کرا چھتا سا پر کیا دے تبدیل نہ کرے اس نو میری بہنہ دے ہاتھ لگے ہوئے چل کسی گھر میں جائے نہ کرو اے میری موت مری نہیں ہے رات ہی رو لیے اگر دارو یاد رکھے ود گئے وین غریباں دے تیرہ پوڑیاں مکان اے تیرہ پوڑیاں یاد رکھ لو تے اگا پڑھن دی لوڑ نہ پوس تیرہ پوڑیاں مکان اچا تیرہ سیڑھیاں ذرا اندازہ کر لو اے تقریباً تیرہ سیڑھیاں ہو سن ہے سامنے چلو اے نقشہ بھی بن گیا اے سیڑھیاں تسی ذہن وچ رکھے بالکل اے دس گیارہ سیڑھیاں تیرہ سیڑھیاں مکان بلند نقشہ تسی اے ذہن وچ رکھو تے گھر تے روندے ویسے اس دو بستر بنائے محمد بن مسلم آدن مومنا دو نہ بنے آئے بستر ایک بنے آئے اسا کیا گرمی ہے تے بھرا دو تے بستر ایک تڑپ کیا دے اے سمسی میں ان سمے سا اسا کیا گل کیوں کی تے سے یہ تھڈا صاحب پر کیا دے جڑا مدینے چ ٹوریا سے تے ماں کول سمدا جڑا مکے چ ٹوریا تے بعد بابے کول سمدا جڑا دا بابا مار گئے ان دی ماں بھی میں ہاں بولو میرے نال گل مکمل کرو جوانوں میری ان دی ماں بھی میں ہاں ان دا بابا بھی میں ہاں آ کے تالا دتس دوویں بھرا سم پہ تیرہ پوڑیاں مکان اچا اد رات دا ٹائم ہویا دکل باد ہویا اے بستر تے اٹھی دوویں بھرا کمرے چکے حالات دے سہمے سید اے رونے کیویں تے ہارس نو پتہ کیویں لگا
دتل باب ہویا اے بستر تے اٹھی شہزادے حجرے تے اٹھے دروازے تے کان لائے مشکور جو حارث ملون اندر آیا پسینے شرم ہو بیوی پوچھے کت تھا میں آدھے مسلم دی جوڑی رہا ہو گئی ابن زیاد نام رکھے جڑا بول کے گنا سی نام دے سی ٹھڈا سا بھر کے آدھی حیا کر اے گھر تینوں نان دے مامے عباس نہیں بنوا رہے گل اگلی سنی آئے بے جملے اوکھے تے آ گیا اس اگر تیرے ہاں کہیں کہ تینوں سکے مشکور اے حارث خوش ہو کے آدھے مشکور قتل ہو گیا تو صحیح تے آئے گی لیے محسن دا قتل سن کے رکے یا دے یتیم رونے سبحان اللہ دے نو دے نوی مسائل سے وہ گھر نہیں ہوتا بے سی بھئی محسن دا بندہ محسن دا درد سوئے تے بندے بھج پاؤں دے قتل سن کے جو یتیم رونے دروازے دے اندروں تے بیوی نہ دے بال کے نہ درات دا ٹائم اس پردہ پائے اے آدھی کسے دے بال نہیں آدھے نہیں یہ کون ہے نہ آدھی ہمسائے دے آدھے نہ اے تینجر ہوندے جی میں یتیم رو دے اے اس سے پاس سے کرے جی دو آواز پیان دیا جن تیرا پوڑیاں یادن میں ماتم دی دعوت کر دینا اس پہلا قدم سیڑھی ترکھی ہے اس مومنہ نے سر دیوال کھول دین قدمہ دے اطلاع کیا دی جدو دی میں تیرے گھر رہی ہیں میں منگیا کچھ نہیں تیری بارہ سالہ دی دیئے میں تیرے کے ہاتھ پر نہیں کھلی ہمارے نہیں وہ عباس نے بھیلی سبحان اللہ مرحبا مرحبا جی نوکرم اللہ بزرگ دے مہند ماتم قبول فرماوے مارے نہیں سامنے ڈٹا تے تالا نظر چابی منگی سن ایک مومن انکار کیتا اون دی جرات تے سلام آدی مریب ایسا چابی نہ دے سن ظالم نے ایک دا ٹکڑا چایا اس نے تالا تروڑنا شروع کیتا میں آدا راندا زربا تالے تے نہ ان پیے لگ دی تو دیسو جواب کتھے لگ دیاں پئی یتیماں دے جگر تے پئی لگ دی کھول گیا دروازہ جن تیرہ پوڑیاں یادن ماتم دی دعوت دروازہ کھلیا انعام دے لالچ اتنا اندھا ہو چکیا اس ہاتھ پیر مارنے شروع کی تھی اے ظالم اگا ٹر دے یتیم پچھا جڑے ماتمی بیٹھو ظالم دا سجا پیر نکے سید دی کھبی باندھ آیا سیدہ دے مارے نہیں یادہ نہیں آئے جتنا کر سکتے ہو ماتم کرے آئے کمی نے اتنا پیر ہے جو پمار کبھی نہ دے دیا ظالم دے ہاتھ چبین دے آئے ساری رات اترا تے رسول سمجھ کے پیار کریں داری چڑھ پیا نہیں دا دہاڑا ظالم نے دروازہ کھولے بیوی دیوال کھلے ہوئے جن تیرا پوڑیاں یاد ان میں ماتم دی دعوت پیا دینا کمی نے کیڑا کم کی تے ایک کاتے چھک بیاد تو میں ہاتھ نہ لے ہون مردوں تے بھاوے بچوں میں پھردہ نہیں دینا دوے ہاتھے جدو میں دوے بیاد ہاتھ نہ لے جن تیرا پوڑیاں یاد ان میری پوڑی نہ میں ہاتھ نہ پی آئے Thank you.
منٹ بھی بتایا مجلس رامن مقصد مارن مقصد نہیں اجے تک درد کر چیز رہو سو اجے تک آل دی مجلس وہ سنو رو سو جڑا مال مال نہیں بھر سکدا رباب رکیا کوئی بندی غریب بنے چلو رکیا تے تسے نہ بولیں دے پہنوں نہ مال مال نہیں بھر سکدا ظالم تلوار ماری امید اثر تن نال جدا کیتا من دریا تے آیا محمد استقلال دا شہزادہ پیا دے او کمینہ سن جیندیاں دربار وچ لے جا جو فیصلہ ابن زیاد کریا دے نا منظور چڈا سا بھر گیا دے محنت لا وسن بازار وچ ویچ ایک بار یار کو جویں گل کیتی تے انشاءاللہ مار اٹھئی سن دی پئی ہونے آ سیدہ دے کچھ نے منے دا محنت لا سن نماز پڑھن دے سامنے سارا نکا سیا آ گئے مریض دے گیڑ بھی